إنني جاد مختصر جي سرکار نینات عباد رومی کشمیر آجمیا محمد بخش رحمت اللہ علیہ عرف کھڑی سرکار نا کلام مختصر جي ایک دو طرزن سنازا اس تو بعد مزید تبدیلی شانی اولیاء جمیع صاحب سرکار نی بڑی بیار جی گال میں اللہ تا دل کن رستا میں اللہ تا دل کن رستا کیوں کر ربے وے سمالا تک کاما راج ٹکڑے کھانا تُو داتا میں منگتا تیرا راج راج ٹکڑے کھانا پیر میرا جے تمڑیاں والا پیر میرا جے تمڑیاں والا پیر جاوے گلندا ہر مشکل وچ مدد کرے گا تمنا کھانا ہر مشکل وچ مرشد اونچا اونچیاں دے سنگ لایا سد کے جاواں اونا اونچیاں توں میں نیویاں نال نبھایا سد کے جاواں اونا اونچیاں توں میں نیویاں نال نبھایا قلب میرے نوں جدرا وے چڑھیا قلب میرے نوں جدرا وے چڑھیا اونی سایا سرکار نے ایک دو بول سڑے بھائی یاسر صاحب انہوں نے چاہتا ہے اور حاجی ایوب صاحب اور سڑے بزمچ میرے نیتی موسم چودری تیر مروف صاحب اور بھائی افتاب صاحب دیگر انہوں نے جتنے دوستے انہوں سارے نے چاہتا ہے دو بول میں دوستوں نے گوشگوار کرنا واجبا او یا عاشق عاشق ہر کوئی بندا عاشق بندا مار کے آئے زہر پیالا کوئی نہیں پیندا عاشق پیندا مار کے عاشق عاشق ہر کوئی بندا عاشق بندا مار کے آئے عاشق بنیا بچڑا لیتا نوک نزے تے چڑھ کے اللہ ہو اللہ ہو
ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ حق اللہ ہو اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو راجا اقبال صاحب یو کے راجا ارشاد صاحب گوڑا نا تعلق راجا تنویر صاحب یو کے جناب راجا لیاقت صاحب راجا امجد علی یو کے شاید تبسم صاحب اف گوڑا اننا جناب راجا جنیر صاحب بندلی راجا اعجاز صاحب بندلی نا تعلق او جناب سارے دوست عمر صاحب او راجا ذوالقرنین صاحب چودری شہزاد صاحب انہاں جا قسم اللہ دی جھوٹ پایا تھا پورے عذاب جدائیاں کچھ نہ جا کے انہاں کولوں پیچھ جنا دے آیا قسم اللہ دی جھوٹ پایا تھا برے عذاب جدائیاں کچھ نہ جا کے انہاں کولوں پیچھ جنا دے آیا اللہ ہو اللہ اے اللہ ہو اللہ اے اللہ ہو اللہ اے اللہ ہو اللہ حق اللہ ہو اللہ ہو اللہ اللہ ہو تو اے دکھ دے ترس پوے کوئی سے کے آئے آخر سورے جان کڑیے صدا نی رہنا پے کے ہو کر لیا کڑ تے مغروری کھا لے جو کچھ کھانا آئے اگے تیرے سورے ٹاٹے جتھے تو وقت نبھانا اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ حق اللہ ہو اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ ہو اللہ اللہ ہو لالیا ایک دو بول ایک اور طرز ہے کہ ساڑھے دوست پر آج جناب مختار عادل صاحب انہیں نجات قاضی عزت بزم صاحب ملک قسم صاحب ملک شہزاد صاحب ملک عرفان صاحب ملک اجاز صاحب افقراز سینہ نجات ساڑھے بزمیں ساڑھے پائی جناب شمیم گیانی صاحب تشریف رکھنے انہیں نظر ساڑھے پائی جناب قیصر حسین شاہ صاحب انہیں جا ترلانی
سڑ بھائی جناب واجد ملک رفاقت علی منور ملک اجاز ملک زہر عباس زہر عباس انہوں نے چاہت اور جناب برخصوص سڑ بھائی عزیز الرحمن عمری نہ تعلق انہوں نے چاہتا ہے میں بول بیش کرنا ایک آواز کی تھی باجرہ ہجت راجے پانی منگے خون اینا دے گیڑا ہجت راجے ہائے ہجت راجے او ہجت راجے پانی منگے خون اینا دے گیڑا ہجت راجے پانی منگے خون اینا دے گیڑا کی کردا تینوں کول بٹھاواں کی کردا تینوں کول بٹھاواں درد پرانے چھیڑا ہو کی کردا تینوں کول بٹھاواں درد پرانے چھیڑا اے کی کردا تینوں کول بٹھاواں درد پرانے چھیڑا لالیا نال غور کرنا بھی ضروری ہے اس پاسا تے نیرا ہی پیا برال کوشش کرسا وہ جی کردا تینوں کول بٹھا کے درد پرانے چھیڑا تے میں تساں نے کول آں تے درد چھینے وچ آئی نہیں کسے شاعر آکھیا سا بھائی دکھ بانٹنے کی چیز نہیں ہے یاروں پر اپنے پاس کے دوستوں کو خبر رکھا کرو بڑی پیار جی گل میاں صاحب سرکار نے ہویا پھر سے آئی گنگی محمد خبر نہیں کھولا مت بچھڑنا جاواں دردی ماری اکھ نہ کھولا مت بچھڑنا جاواں دردی ماری اکھ نہ کھولا مت بچھڑنا جاواں لالیا میں دردی ماری اکھ نہ کھولا پھر بچھڑنا جاواں تے ڈاکٹر صاحب یہ حقیقت ہے یہ خواب نہ تکنے پھر میں حقیقت ہی تساں نے بول بیٹھے ہوں بڑی پیار جی گل میاں صاحب سرکار دی واہ واہ یا مر جاوا رستے اندر یا مینا کی لاج گواری یا مر جاوا رستے اندر یا مینا کی لاج گواری ہو یا مینا کی لاج
ਜ਼ੁਲ ਸਜਣ ਦੀ ਤਾ ਚਲੇ ਹੁਣ ਕਿਹੜਾ ਉਹ ਕਾਲੇ ਕੁੰਡਲ ਹਾ ਕਾਲੇ ਕੁੰਡਲ ਹਾ ਕਾਲੇ ਕੁੰਡਲ ਹਾ ਕਾਲੇ ਕੁੰਡਲ ਜ਼ੁਲ ਸਜਣ ਦੀ ਤਾ ਚਲੇ ਹੁਣ ਕਿਹੜਾ ਕਾਲੇ ਕੁੰਡਲ ਜ਼ੁਲ ਸਜਣ ਦੀ ਤਾ ਚਲੇ ਹੁਣ ਕਿਹੜਾ ਨੈਣਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੈਣਾ ਪਾ ਕੇ ਨੈਣਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੈਣਾ ਪਾ ਕੇ ਲੁੱਟ ਖੜੀ ਦਿਲ ਮੇਰਾ ਨੈਣਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੈਣਾ ਪਾ ਕੇ ਲੁੱਟ ਖੜੀ ਦਿਲ ਮੇਰਾ ਨੈਣਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੈਣਾ ਪਾ ਕੇ ਲੁੱਟ ਖੜੀ ਦਿਲ ਮੇਰਾ ਨੈਣਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੈਣਾ ਪਾ ਕੇ ਲੁੱਟ ਖੜੀ ਦਿਲ ਮੇਰਾ ਨੜੀਆ ਨੈਣਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੈਣਾ ਪਾ ਕੇ ਲੁੱਟ ਖੜੇ ਦਿਲ ਮੇਰਾ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਦੋ ਦੋ ਬੋਲ ਇਹ ਆਖਰੀ ਰੰਗਾਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਨਜ਼ਰ ਕਰਨੇ ਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਜਿਵੇਂ ਦਾ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਫਿਰ ਗਿੱਲੇ ਸ਼ਿਕਵੇ ਵੀ ਹੋ ਸਨ ਸਾਡੇ ਹਰਦਿਲ ਮੋਹਸਨ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਸਾਹਿਬ ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਬਿੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਵਸੀਮ ਚੌਧਰੀ ਅਫਤਾਬ ਚੌਧਰੀ ਕਿਹੜਾ ਖੰਡਕਾ ਨਾ ਤਲਕ ਇਹਨਾਂ ਦੋਸਤਾਂ ਦੀ ਚਾਹਤ ਹੈ ਮੈਂ ਬੋਲ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਕਿਤੇ ਆਖਿਆ ਆਵਾਜ਼ ਵਾ ਸਜਣਾ ਬਾਜ ਆਰਾਮ ਨਾ ਆਵੇ ਚਿਚਰ ਨਾ ਪਈਏ ਜੁੜ ਕੇ ਕੂਕੜ ਬਾਂਗ ਦਿੱਤੀ ਨੀ ਆਇਆ ਅਜੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਮੁੜ ਕੇ ਅਜੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਦਿੱਤੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਅਜੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਮੁੜ ਕੇ ਹੋਏ ਅਜੇ ਉਹ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਅਜੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਮੁੜ ਕੇ ਹੋਏ ਅਜੇ ਉਹ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਅਜੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਮੁੜ ਕੇ ਹੋਏ ਅਜੇ ਉਹ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਲਾਲੀਆ ਸਾਬਰ ਜਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਨਾ ਜਨਾਬ ਖੋਰਮ ਜਾਨੀ ਤਾਇਰ ਉਰਫ ਮੁੰਨਾ ਡਰਾਈਵਰ ਨਦੀਮ ਸਾਹਿਬ ਅਰਬਾਬ ਗਰੁੱਪ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਚਾਹਤ ਨਾਲ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਸਰਕਾਰ ਨਾ ਬੰਦ ਵਾਲਿਆ ਯਾਰਾ
دس دکان آسانو دس دکان آسانو بڑی نے دلال ہمارا دس دکان آسانو بڑی نے دلال ہمارا سجنا کولوں چنگی وے ملدی سجنا کولوں چنگی وے ملدی سو واری وا ریو جو دی سو واری وا ریو جو دی ساتھی ویر کا مان نوئی وہ اصل پریت جنا دی ہائے اصل پریت وہ اصل پریت جنا دی ہائے اصل پریت اصل پریت علیا مختصر جی حمد بری تعالی نعت سرود جہاں اور سرکار نے سیف الملک تو بعد ہدیتن تحفتن سرکار نعمت اچ میں ایک قصیدہ پیش کرنا ولیاں پاکاں دی محفل ہے کوشش کرساں جتنا میں ٹائم تساں دے درمیان رہواں پاکاں دیاں گلاں تساں دی پیش نظر ہون بالخصوص چار جناب سائیں بدر صاحب اور پیر سید زہیر حسین شاہ ڈونگے پیر سید محسن شاہ صاحب ڈونگے انہ دوستانی چاہت بالخصوص اور ساڑی بزم وچ میرے بھائی چودھری طاہر معروف صاحب اور بھائی آفتاب صاحب قاضی اسد بسم بادشاہ گروپ دربار مائتوتی انہاں نی وی چاہت ایک دو بول ہدیتن تحفتن سرکار دی مدد میں پیش کرنا ایک دو بول ہدیتن تحفتن سرکار دی مدد ایک آواز کی تھی علی دے لال نے لجپال نسلاں تار دے دے نے ایک دو بول بطور حاضری علی دے لال نے